نظر حقیقت سنا صفائی تو کیا کہوں کس ادا کو دیکھا نظر حقیقت سنا صفائی تو کیا کہوں کس ادا کو دیکھا ہر ایک ذرے میں جلوہ فرما محمد اور مرتضیٰ کو دیکھا ہر ایک ذرے میں جلوہ فرما محمد اور مرتضیٰ کو دیکھا قسم خدا کی علی نبی سے نبی علی سے جدا نہیں ہے علی کو دیکھا نبی کو دیکھا نبی کو دیکھا خدا کو دیکھا مولا یلی مولا یلی مولا یلی مولا میرے من کی لگن مولا یلی مولا یلی مولا یلی مولا میرے من کی لگن علی مولا راز خیبر شکن نبی کے گھر کی تھی بیٹی خدا کے گھر کا تھا بیٹا نبی کے گھر کی تھی بیٹی خدا کے گھر کا تھا بیٹا بھلا کیسے خدا کے گھر کا تھا بیٹا ولادت دم عیسیٰ جو حضرت مریم ولادت دم عیسیٰ جو حضرت مریم بسوئے کعبہ گئی جب طواف جا کے لیے بسوئے کعبہ گئی جب طواف جا کے لیے ندا یا غیب سے آئی کہ بس ٹھہر جاؤ ندا یا غیب سے آئی کہ بس ٹھہر جاؤ ازل غرم سے ہے مخصوص مرتضیٰ کے لیے نبی کے گھر کی تھی بیٹی خدا کے گھر کا تھا بیٹا نبی کے گھر کی تھی بیٹی خدا کے گھر کا تھا بیٹا مولا مولا میرے مولا مولا علی مولا بچپان علی دلدار علی اللہ کی ہے تلوار علی در خیبر جس نے اکھاڑا ہے شیر خدا میرے مولا علی علی امام منستو من مغلام علی علی امام منستو من مغلام علی ہزار جان گرامی فدا بنا میں علی حیدر کرم حیدر عطا ہر مرض کی حیدر دوا حیدر کرم حیدر عطا ہر مرض کی حیدر دوا مٹی ہے آدم علی ہے ابو تراب ہے راز مقدس کی حیدر کھلی کتاب علی ہے ولایت کا پہلا قرینہ تشدد سمندر علی ہے سفینہ علی پیشوا ہے صاحب اسرار تو ہے مولا یلی مولا یلی مولا یلی مولا میرے من کی لگن مولا یلی مولا یلی مولا یلی مولا میرے من کی لگن علی مولا راز خیبر شکن علی مولا شاہ مردان ہے علی مولا شیر یزدان ہے علی مولا شاہ مردان ہے علی مولا شیر یزدان ہے علی مولا دین کو جس نے نور عین دیا دین کو جس نے نور عین دیا یعنی اپنا جگر حسین دیا یعنی اپنا جگر حسین دیا دین کو جس نے نور عین دیا یعنی اپنا جگر حسین دیا یعنی اپنا جگر حسین دیا کب ادھر سے ادھر سے ملتا ہے کب ادھر سے ادھر سے ملتا ہے فیض ان کی نظر سے ملتا ہے میں نے جب بھی انہیں پکارا ہے ایک صدا آئی تو ہمارا ہے ایک صدا آئی تو ہمارا ہے میرے من کی لگن علی مولا راز
मौला यली मौला यली मौला मेरे मन की लगन मौला यली मौला यली मौला यली मौला मेरे मन की लगन अली मौला राजे खैबर शिकन अली मौला अली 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 अली मौला अली